السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج اللہ تبارک و تعالیٰ کے جس اسم پاک کا ورد کیا جائے گا وہ ہے لطیف. لطیف کا معنی ہے لطف والا، کرم والا، مہربانی والا. پروردگار عالم اپنے کلام پاک میں فرماتا ہے واللہ لطیف بعبادہ، اللہ تعالیٰ اپنے بندوں پہ مہربان ہے. اسی کی مہربانی ہے کہ دن رات اس کے بندے جیے جا رہے ہیں. وہ پروردگار عالم اپنے بندوں کو زندہ رکھنے کے لیے 24 گھنٹے ہوا فراہم کر رہا ہے. اگر وہ اپنی نعمتوں کو روک لے تو پھر اس کے بندے کیا کر سکیں گے، کہاں جا سکیں گے؟ پروردگار عالم کے لطف و کرم کا یہ عالم ہے کہ وہ ادنا سی ادنا مخلوق کو بھی پال رہا ہے اور بڑی بڑی مخلوق کی بھی وہ پرورش فرما رہا ہے. قرآن مجید میں اللہ رب العزت نے فرمایا کہ وما من دابت فی الارض الا علی اللہ رزقها، زمین میں جتنے جاندار ہیں انہیں رزق پہنچانا اللہ کی ذمہ داری ہے. رزق پہنچانے کو اللہ نے جو اپنی ذمہ داری بتایا ہے، یہ محض اس کا لطف ہے، یہ اس کا کرم ہے. لطیف کا دوسرا معنی ہے باریک بین. واللہ لطیف خبیر، اللہ تبارک و تعالی باریک بین ہے اور خبر رکھنے والا ہے. یعنی باریک سے باریک چیزیں جو مخلوق کو نظر نہیں آ سکتی، پروردگار عالم ان تمام چیزوں کو دیکھ رہا ہے. ہر ایک کے رازوں کو وہ جانتا ہے، ہر ایک کے ارادوں سے وہ باخبر ہے. پروردگار عالم کی باریک بینی، پروردگار عالم کے بصر سے کون بچ سکتا ہے؟ کوئی یہ دعویٰ کر ہی نہیں سکتا کہ میں ایسا کام کروں گا یا ایسا ارادہ کروں گا جو اللہ تبارک و تعالی سے پوشیدہ ہو جائے. ایسا ہرگز نہیں ہے. اگر کوئی یہ عقیدہ رکھے کہ کوئی چیز اللہ سے پوشیدہ ہے یا کسی چیز سے اللہ تعالی بے خبر ہے، تو ایسا عقیدہ رکھنے والا کافر ہو جاتا ہے، کیونکہ اس نے اللہ تبارک و تعالی کے لیے ایسی صفت کو ثابت کیا جو اللہ کی صفت نہیں ہے، وہ تو مخلوق کی صفت ہے. اللہ تبارک و تعالی کی صفت یہ ہے کہ وہ بکل شیء علیم، اللہ تبارک و تعالی ہر چیز کا علم رکھتا ہے. بہرحال پروردگار عالم لطیف ہے، مہربان ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے. مگر بندہ اس بات کو اپنے ذہن میں ہمیشہ حاضر رکھے کہ اس کے لطف کو ہمیشہ محسوس کرتا رہے. جب بھی دیکھے تو یہ محسوس کرے کہ میرے رب کا لطف و کرم ہے، کہ میری نگاہوں میں دیکھنے کی طاقت ہے. اگر اللہ تبارک و تعالی کا لطف و کرم ہٹ جائے تو میں کچھ بھی دیکھ نہ سکوں گا. جب ہم کسی ایسے آدمی کو دیکھتے ہیں جو اپنی بینائی کھو چکا ہے، تو اس وقت ہمیں اللہ تبارک و تعالی کی طرف متوجہ ہو جانا چاہیے کہ اگر اللہ تبارک و تعالی میری حالت بھی ایسی ہی کر دیتا تو پھر میری مصیبت کیا ہوتی. صرف دیکھنے ہی کی ایک نعمت نہیں ہے، کتنی نعمتیں ہیں جو 24 گھنٹے ہمارے ساتھ لگی ہوئی ہیں. دیکھنا، سننا، بولنا، یہ نعمتیں تو ہمارے ساتھ ہیں، مگر ان نعمتوں کو ہم استعمال نہیں کر سکتے جب ہم سو جاتے ہیں. یہ جو نیند ہے، یہ ہماری ضرورت ہے، اور ہماری یہ ضرورت ہماری کمزوری کی وجہ سے ہے. پروردگار عالم نیند کے عالم میں بھی بصارت کو نہیں چھینتا، مگر بندہ اپنی آنکھ بند کر لیتا ہے. نیند کے عالم میں اللہ تبارک و تعالی زبان پہ تالا نہیں لگاتا، مگر بندہ اس وقت بات نہیں کر سکتا. کیوں بات نہیں کر سکتا؟ کیونکہ انسان
بات اس وقت کرتا ہے جب سوچتا ہے جب ارادہ کرتا ہے. بہرحال جب ہم کھائیں پیئیں اللہ کے لطف کو یاد کریں کہ کسی بھی لقمے کو منہ میں رکھیں اور چبائیں تو یہ سوچیں کہ میرے رب کا لطف و کرم ہے کہ وہ مجھے کھلا رہا ہے پلا رہا ہے. ہمارے نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے جس اسم پاک کا ورد کیا گیا وہ ہے مجتبیٰ. مجتبیٰ کا معنی ہے اللہ تعالیٰ کا پسندیدہ بندہ. ہمارے نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم اللہ تبارک و تعالیٰ کے ایسے پسندیدہ بندے ہیں کہ پروردگار عالم فرماتا ہے کہ میری پسند میرے مصطفیٰ کی پسند پہ موقوف ہے. اگر تم میرے نبی کی اطاعت کرو گے تو تم میری اطاعت کرنے والے بن جاؤ گے. اگر تم میرے رسول کی نافرمانی کرو گے تو میرے نافرمان بن جاؤ گے. چنانچہ قرآن مجید میں اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا کہ وَمَنْ يُطِعِ الرَّسُولَ فَقَدْ أَطَاعَ اللَّهِ, جو رسول کی اطاعت کرتا ہے یقیناً وہی اللہ کی اطاعت کرتا ہے. اگر کوئی یہ کہے کہ میں اللہ کی اطاعت تو کر لوں گا مگر رسول کی اطاعت نہیں کروں گا, تو یاد رکھ لیجئے وہ کبھی بھی اللہ کی اطاعت کرنے والا بندہ بن ہی نہیں سکتا, کیونکہ اللہ تبارک و تعالی نے اپنی اطاعت کو نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی اطاعت پہ موقوف کر دیا ہے. آپ قرآن مجید میں دیکھیں کہ اللہ تعالی نے جہاں جہاں اپنی اطاعت کا حکم دیا ہے وہاں وہاں اپنے رسول کی اطاعت کا بھی حکم دیا ہے. چنانچہ قرآن مجید میں اللہ تعالی نے فرمایا یا ایھا الذین آمنوا اطیعوا اللہ ورسولہ, اے مومن بندو تم لوگ اللہ کی اطاعت کرو اور اس کے رسول کی اطاعت کرو. یہاں پر یہ نہیں کہا جا سکتا کہ اللہ کی اطاعت الگ چیز ہے رسول کی اطاعت الگ چیز ہے, یعنی کوئی اللہ کی اطاعت کر کے رسول کی اطاعت کے بغیر رہے یا کوئی رسول کی اطاعت کرے اللہ کی اطاعت کے بغیر رہے, ایسا ہرگز نہیں ہے. اللہ کی اطاعت کرو رسول کی اطاعت کرو, اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ کی اطاعت کرو یہ تم کیسے کر سکو گے, سنو سنو رسول کی اطاعت کرو. جب تم رسول کی اطاعت کر لو گے تو یقیناً تم اللہ تبارک و تعالی کی اطاعت کرنے والے بن جاؤ گے. ہمارے نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے ایک موقع پہ فرمایا کہ کل امتی یدخلون الجنة الا من ابا, میری ساری امت جنت کے اندر جائے گی سوائے اس شخص کے جس نے انکار کیا. صحابہ اکرام عرض کرنے لگے من ابا یا رسول اللہ, اے اللہ کے پیارے حبیب اے اللہ کے پیارے رسول وہ انکار کرنے والا کون ہے؟ اگر ہمیں اس انکار کرنے والے کی علامتیں اور اس کی خصلتیں معلوم ہو جائیں تو ہم ان خصلتوں سے پرہیز کریں گے. حضور سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من اطاعنی فقد دخل الجنہ ومن عصانی فقد ابا, جس نے میری اطاعت کی وہ جنت میں داخل ہو گیا اور جس نے میری نافرمانی کی وہی انکار کرنے والا ہے. اطاعت کا معنی کیا ہے؟ اطاعت کا لفظ طوعن سے مشتق ہے, طوعن کا معنی ہے خوشی, تو اطاعت کا معنی ہے خوش کر دینا. مطلب یہ ہوا کہ جو رسول کو خوش کر دیا اس نے اللہ کو خوش کر دیا. اسی لیے صحابہ کرام کے دلوں کی یہی تمنا ہوتی تھی کہ حضور سرکار دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم ان سے خوش رہیں. اگر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے پہ ناراضگی کے آثار نظر آتے تو گویا صحابہ کرام کی جانیں نکل جاتی. اسی لیے صحابہ کرام نے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے دامن کو پکڑ لیا. صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ یوں عرض کرتے تھے کہ فدا کا ابی و امی یا رسول اللہ, یا رسول اللہ آپ پر میرے ماں باپ قربان. اور یہ حقیقت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی
محبت ہی ایمان ہے. حدیث پاک میں ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا یؤمن احدکم حتی اکون احب الیہ من والدہ وولدہ والناس اجمعین. تم میں کا کوئی شخص اس وقت تک مومن نہیں ہو سکتا یہاں تک کہ میں اس کے پاس اس قدر محبوب ہو جاؤں کہ اس کے ماں باپ, اس کی اولاد, بلکہ تمام انسانوں سے بڑھ کر وہ مجھ سے محبت کرنے لگے. اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں ایمان پر قائم رکھے اور مولا تعالیٰ کرونا کے خطرے سے پوری دنیا کو محفوظ فرمائے. آمین. والحمد للہ رب العالمین.